السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب کو ویلکم کہوں گا میں علی برائڈلز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پہ. اور آپ جو نئے ہیں ان سب سے میری ریکویسٹ ہے، ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں. ایک دو سیکنڈ لگیں گے پر آپ لوگوں کا بینیفٹ ہے. جو ہمارے پاس نئی ورائٹی آتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں اس کو یوٹیوب پہ لازمی دکھائیں، اور جو ہماری نئی آفرز آئیں وہ ہم لازمی یوٹیوب پہ پوسٹ کریں، اور جو ہمارے سبسکرائبر ہیں ان کو ہم اسپیشلی بینیفٹ دیتے ہیں. تو بغیر وقت ضائع کیے آج ہم آپ کو ڈیزائن دکھانے لگے ہیں جو کہ ہمارا فیورٹ ڈیزائن میں سے ایک ہے، کندن جال. بہت ہی زبردست خوبصورت کام، فریش نگوں کا، کندن کا، ڈائمنٹیز اور پرل کا کام ہے. فیبرک اس کا آرگینزا ہے. یہ دو کلر اسکیم میں بنتا ہے، اس طرح ڈل گولڈ اور بیج کلر اسکیم میں، اور ساتھ ہی سلور کلر اسکیم میں. سلور میں تو ماشاءاللہ سارے سیل آؤٹ ہو گئے ہیں. ہو سکتا ہے کہ جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں سیل آؤٹ ہو گیا ہو. برحال اس میں جو سلور کلر اسکیم ہے اس میں فی الحال ایک گرے کلر موجود ہے. آپ کو اوور آل میں کام بتا دوں، دیکھیں جس طرح یہ کندن لگا ہے، یہ پرل ہے، یہ سٹون ہے، یہ دبکا ہے، سارا کٹدانہ ہے، اور ٹوٹلی ہینڈ میڈ کام ہے، آل اوور سٹائل میں کام ہے. تو یہ سٹائل کبھی بھی پرانا نہیں ہوگا. اگر شادی لیٹ ہے 2 ماہ 4 ماہ بعد تب بھی کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، کام خراب نہیں ہوتا. یہ سلور کے اندر گرے، سلور کام کے اوپر سلور بیس، گرے بیس کہہ لیں، سلور کہہ لیں. اوور آل جو گولڈن کام ہے وہ بھی بہت ایلیگنٹ، اس میں آرٹیفیشیل گولڈ کی دونوں جولری آپ کی چل جائیں گی، میک اپ بھی بہت خوبصورت ہوگا. اسی طرح ڈائمنٹیز کا چھٹا ہے دوپٹے پہ، بازو پہ بارڈر ہے، اور اس میں ماشاءاللہ 5 کلرز موجود ہیں. ایک کیپنگ کلر ہے، ایک آئیوری کلر ہے بہت ہی خوبصورت، ایک ایش وائٹ کہہ لیں یا لائٹ گرے کہہ لیں، ایک مرون برگنڈی ہے، اور ایک اسٹیل گرے کلر ہے. دوبارہ میں کلوز اپ بھی دکھا دوں. پرائز اس کی صرف اور صرف 13,900 روپے ہے. کیش آن ڈیلیوری پورے پاکستان میں کر رہے ہیں. جو ہمارے سبسکرائبر اور شیئرر ہیں ان کو ڈی سی فری، ٹراؤزر فری، انر فری، یہ ساری چیزیں فری ملیں گی ہمارے شیئرر اور سبسکرائبر کو، ٹھیک ہے. اوور آل میں آپ کو کلر دور سے بھی دکھا دوں کہ آپ کو چوز کرنے میں، کمپیئر کرنے میں کوئی مشکل نہ ہو. بہت ہی زبردست کندن جال، کافی یونیک اور ڈفرینٹ کام ہوا ہوا ہے، تو مس نہ کیجیے گا، بڑا لمیٹڈ اسٹاک ہے. اگر آرڈر بھی بنوانا چاہیں گے بن تو جائے گا، پر آپ کو تھوڑا ویٹ کرنا پڑتا ہے. اس طرح آپ کو ایٹ دا اسپاٹ آپ بک کرا سکتے ہیں، دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں، کیش آن ڈیلیوری آپ کروائیں. انٹرنیشنل منگوانا ہے تو وہ بھی منگوا سکتے ہیں. دیکھیں ماشاءاللہ تمام کلرز میں بہت ہی زبردست لک. آپ لوگوں سے دوبارہ ریکویسٹ ہے، ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو، نئی ورائٹی آئے تو آپ لوگوں کو پتہ لگ سکے. اور اوور آل میں آپ کو بتا دوں ہم زری ایکسپرٹ ہیں الحمدللہ، ہمارے پاس تمام رینج موجود ہے پارٹی ویئر میں، برائڈل میں، ڈی پیپلمز میں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ گوٹے ورک میں، ویلویٹ میں، لہنگا میکسی میں، تمام پروڈکٹس موجود ہیں. تو چینل سبسکرائب کریں، بکنگ کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، یا ہمارا اسٹور وزٹ کریں جو کہ لال حویلی راول پنڈی میں، لال حویلی کے بالکل ساتھ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.